Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu alazi la ilaha illahu. Alim al-ghaybi wash-shahadati wa ar-rahmanirrahim. Wallahu alazi la ilaha illahu. Al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Subhanallah amma yashrikun. Wallahu al-khaliq al-bari al-musabbir lahu al-asma'u al-husna. Yusabbihu lahu ma fi as-samawati wal ard. Wa huwa al-aziz al-hakim. Sadaqallahu al-kalam al-azim. सबसे पहले उस रब का जो तमाम जहानों का खालिक इमाम काबा उनके साथ आए हुए जितने भी हमारे मेहमान हैं उनके साथ सऊदी सफीर मेरे भाई स्टेज पे जितने भी हजरात बैठे हैं मौलाना ताहिर अशफी साहब और आज के इस कॉन्फ्रेंस के लिए जितने जिम्मेदारान हैं और साथ में मेरी आवाज जहां जहां तक पहुंच रही है सबको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू शुक्र है उस जात का कि जिसने हमें अपना और अपने महबूब खातिमुन नबीन हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया शुक्र है उस रब का कि आजाद रियासत का वासी बनाया शुक्र है उस रब का कि हमें अशरफुल मखलूकात और फिर सबसे बढ़कर ये कि एक ऐसी सोच और फिक्र अता की और रियासत के लिए ऐसे आईन अता किया जो कुरान और सुन्नत के ताबे आज रिवायती बातें नहीं होंगी आज इस मौके का फायदा उठा कि मेरे कुछ दिल में और जहन में कुछ ऐसी चीजें जो मैं चाहूंगा कि इलामा ताहिर अशफी साहब वो मेरे दिल की आवाज इमाम काबा साहब के साथ शेयर करें और फिर जब वो यहाँ आए तो उस पर कोई गुफ्तगू अगर हो जाए तो वो बड़े खैर का जरिया बने आज आप लोग वारिसीन अंबियाए कराम ओहदे रुतबे में इज्जत नहीं हम उलमाए कराम के पाओं के खाक के बराबर नहीं ये हमारा ईमान है कितनी अजीम हस्तियों और आप जैसी अजीम हस्तियों के सामने बोलना ये उस रब का जितना मैं शुक्र अदा करूं उतना कम लेकिन मेरे आज कुछ सवालात हैं आज पूरी दुनिया उम्मत मुस्लिमा पे नजरें रखी हुई है आज मदरसे मस्जिद इमाम बारगाह खानकाएं हमारी सोच फिक्र पर लोग पीएचडीज कर रहे हैं हमारी हर एक बात पे वो तहकीक करने के बाद अपनी सोच हम पर मुसल्लत कर रहे आज इमाम काबा और ये तमाम स्टेज पे अजीम हस्तियां ये यूरोप और अमेरिका डेवलप्ड वर्ल्ड गैर मजाहिब वो तमाम जो अल्लाह और अल्लाह के महबूब को नहीं जानते उनकी बनाई हुई चीजें चाहे वो अद्वियात हैं दवाई हैं चाहे वो टेक्नोलॉजी है हम वो इस्तेमाल कर रहे हैं हम मुसलमान साइंस एंड टेक्नोलॉजी में रुक गए जो हमारा खासा था मुसलमान ने लीड करना था मुसलमान ने मिसालें कायम करनी थी आज क्या वजह है कि मुसलमान हज उम्र सदकात खैरात जकात पांच वक्त नमाज तहज्जुद तमाम नवाफिल हज उम्र हर चीज करने के बावजूद रोजे रखने के बावजूद आज कौन सी ऐसी वजह है कि मुसलमान की दुआ अल्लाह मुझे इस बात में गुनहगार ना करे कबूल नहीं हो रही और वो कुवतें जो अल्लाह और अल्लाह के महबूब की दुश्मनी है वो अजीम से अजीम तर बनती जा रही हैं आज हमने वापस जाके अपने दिलों में गरीबानों में और सबसे बढ़कर ये कि अपनी बुनियाद की तरफ जाना है हमने अपने किरदार को अपने अमल को अपने अखलाक को और फिर सबसे बढ़कर ये कि होने का यकीन अमरीका यूरोप दुनिया से नहीं उस रब से बना रहे जो तमाम जहानों का खालिक मालिक है वो रब मैं दो मिनट लूंगा इलामा साहब वो रब जो तमाम जहानों का खालिक मालिक है आज असहाबे कराम की वो मिसालें जो हम और पूरी दुनिया देती हैं वो मक्का और मदीना से निकल के दुनिया के हर कोने में पहुंचे
اور آج مسلمان اپنے گھر میں ڈیرہ سہمے ہوئے کہ یہ نہ ہو جائے وہ نہ ہو جائے. آج اگر کسی کے ذہن میں یہ ہے کہ یہ ریاست پاکستان اب کسی کے سوچ پر چلے گی یا کوئی ہمیں ڈومور کہے گا یا میرے مدرسے مسجد میرے عالم مفتی میرے عقیدے اور ختم نبوت پر کوئی اگر یہ چاہے گا کہ ہم ڈکٹیٹ کریں گے سر کٹوا لیں گے لیکن قوم کے بھائی میرے آنریبل پرائم منسٹر اور ہماری حکومت کا اللہ سے وعدہ ہے اللہ سے وعدہ ہے کہ انشاءاللہ باذن اللہ کسی کے آگے سر نہیں جھکائیں گے. پاکستان کے فیصلے پاکستان سے باہر نہیں ہوں گے پاکستان کے اندر ہوں گے انشاءاللہ. سکول کے کلاس فور سویپر سے لے کر اوپر جائیں پرنسپل اور پھر اس طرح کالجز میں پرنسپل اور یونیورسٹی میں وائس چانسلر جو میری بنیاد ہے مسجد اور مدرسے میں ٹوپی ہاتھ میں لینا جولیاں اٹھانا چادروں سے چندہ اکٹھا کرنا یہ مسلمان کی اور مسلمانی ریاست کی شان کے خلاف ہے. یہ ذمہ داری ریاست کی ہے یہ ذمہ داری ریاست کی ہے اور ہم اس پر کام کر رہے ہیں انشاءاللہ باذن اللہ. ہم یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اللہ کے فضل کے بعد میرے مدرسوں سے فارغ و تحصیل بچے دنیاوی اور دینی دونوں علوم میں یہ ٹھیکیداری صرف کسی ایک سوچ ایک کلاس کو نہیں ہے کیونکہ جب میرے پیارے مرتے ہیں وہ اقتدار میں بیٹھنے والے جب ان کے پیارے مرتے ہیں تب عالم اور مفتی اور مولانا صاحب اور قاری صاحب یاد آتے ہیں. جب ختم قرآن ہو تب یاد آتے ہیں جب سوئم ہو تب یاد آتے ہیں جب چیلم ہو تب یاد آتے ہیں. ہم نے آپ کو عزت دینی ہے انشاءاللہ باذن اللہ. یہ ریاست پاکستان کا وعدہ ہے آپ کے ساتھ. آپ سے التجائی ہے کہ ففتھ جنریشن وار لوگ ہماری سوچوں پر کام کر رہے ہیں ایک مسلک کو دوسرے مسلک سے لڑا رہے ہیں. بین المسلمین اتفاق ہم آہنگی اسلام جوڑتا ہے مومن جوڑتا ہے توڑ کی طرف نہیں جاتا. آ جائیں عہد کریں کہ پاکستان کو ایک ایسی قوم بنائیں اور کیونکہ یہ ہمارا ایمان ہے کہ حرمین شریفین کے لیے ہمارا سب کچھ قربان یہ تمام مسلک کا متفق ایمان ہے. آئیں آج عہد کریں کہ امت مسلمہ میں علماء کرام ممبر سے بیٹھ کے اور اس طرح تمام جو جس کی جو حیثیت ہے اللہ رب العزت کے فضل سے ہم کلیدی کردار اور پل کا کردار کریں گے. ہم توڑ کا جواب جوڑ میں دیں گے. ہم ہاتھ ایسے نہیں ملائیں گے ہم گلے سے اس کو ملائیں گے. ہم عزت دیں گے ان کا مادہ چومیں گے لیکن جو ریاست کے خلاف جو میرے قبلے کے خلاف جو مسجد کے خلاف جو مدرسے کے خلاف جو میرے عقائد کے خلاف جو میرے ختم نبوت کے خلاف بولے گا اس کے لیے ایسے کھڑے ہوں گے کہ دنیا مثالیں دیں گی انشاءاللہ. سربراہوں کے ساتھ اٹھا بیٹھا ہوں اللہ بڑی بات سے بچائے لیکن کل رات کو جب میں ان سے ملا میں پوری رات خوشی سے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ پونے دو ارب مسلمانوں میں اللہ رب العزت نے اپنے گھر کے لیے ان کو چنا ہے میرے پاکستانیوں ان کیسے استقبال کریں کہ جب واپس جائیں تو آخری وقت تک اللہ ان کی زندگی میں برکت ڈالے
یہ دنیا کو بتا سکیں کہ پاکستان کے لوگ اور پاکستان کے عوام دین سے اور حرم شریف سے اور امام کعبہ سے کیسے محبت کرتے ہیں، اس کی ایک لازوال مثال ان کو دکھائیں پلیز۔ Thank you.